को गरियात रहा, कहते चाहे दे उसका मुंह रहा गरियाई, बोलता है या नहीं? उसका मुंह है अपना गरिया दिया। बेटे सुनकर इग्नोर कर देते हैं, सुनकर अलग हो जाते हैं, लेकिन बेटियां कभी सुनकर जाती नहीं है, मुंह तोड़ जवाब देती है। बाप से इतना प्यार करती है, बाप से इतना प्यार करती हैं। अब प्यार नहीं करती होती तो आज देख रहे हो, बेटे का रिश्ता लेकर जाओ तो क्या बोलते हैं, बेटे का रिश्ता लेकर आए, फोटो लेके आएंगे मोबाइलिया में, समझ गए? कहा तो देख ये है, इसको देख रहे हो, कहते के पसंद बा, कहते हम करवे ना करम हुआ। दूसरी जगह चले गया सवेरे, निगाह नीची करके, तो उसको कहते ये भी ना करूंगा। 10 जगह देखते हो तब बेटा हाँ बोलता है, लेकिन बेटी से तुम कभी नहीं पूछते हो, बेटी से कभी नहीं पूछते हो, क्योंकि बेटा हमेशा तुमको गिराने का काम करता है। बेटियां सर उठाकर बाप को जीने का हुनर देती है, इसलिए अगर मेरे बाप ने अंधे के साथ बांध दिया है, अगर तुमने बेटी अगर अंधे के साथ में बांध दी है तो सर झुकाकर चली जाती है, लंगड़े के साथ में बांधी है सर झुकाकर चली जाती है, अनपढ़ के सामने बांधी है उसी के सामने भी सर झुकाकर चली जाती है। इसलिए अगर बेटी ने सर उठाकर नहीं दिया, मैं इसके साथ शादी नहीं करूंगी, क्योंकि वो जानती है मेरी जुबान का निकलना मेरे बाप को बारूद से ज्यादा नुकसान पहुंचाएगा। अगर मैं जबान खोल दूंगी तो मेरे बाप की पगड़ी नीचे गिर जाएगी। वाह क्या बात है, वाह, पगड़ी नीचे गिर जाएगी। इसलिए बेटियां कभी बोलती नहीं है। क्या बेटियों का हक नहीं है? क्या बेटियों का हक नहीं है? मुस्तफा ने अपनी बेटी से पहले पूछा था, तुमने कितना पूछा है? एक कम से कम बेटियां जानते हो, बेटियों से अगर तुम पूछोगे उनका प्यार भरा यही जवाब होगा, बाबा हमारे हक में कभी गलत नहीं करोगे। जो इस तरीके का नहीं करूंगा, बाप ने जहां बांध दिया वो समझ जाओ, पहला रिश्ता खुदा की तरफ से आता है। अपने रिश्ते तुम कितना भी तुम कर लो, पहली वाली लड़की से ज्यादा स्मार्ट तुम्हें लड़की कभी मिलेगी नहीं। जो पहला रिश्ता अल्लाह ने तुमको भेजा है वही कामयाब होता है। बेटी इसलिए सक्सेस हो जाती है क्योंकि वो बाप की रजामंदी पर होती है। वो बाप और बेटे हमेशा के लिए फंस जाते हैं, क्योंकि ना इनकी कदर करती है ना उनके माँ बाप की कदर करती है। बेटियां हमेशा बाप के सर को बुलंद करना चाहती है, और तुम जानते हो ये बेटे कहते हैं मेरे बाप को गरियाए दे, उसका मुंह रहा। लेकिन नादानो, कभी बेटियां तुम्हें बाप को बुरा कहकर सुनकर नहीं निकलती है, उनको पता नहीं है मदीने की सरजमीन है, हुजरा फातिमा है, हुजरा आयशा है, खातून जन्नत सैयदा फातिमा ज़हरा है, जिसकी उम्र तकरीबन 6 साल की है। मुझे भी लगे कि सुनने के लिए बैठे हो, नहीं तो जान रहे हो तकरीर अब सुनने का समय नहीं है, खाने का समय है। मैं जान रहा हूँ कि मुझे कितनी भूख लग रही है, आप सुनकर इतने भूखोलू हो गया है तो हमको कितना खलौलू खाने की इच्छा है, आप जान रहे हो या नहीं। लेकिन मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बेटी है जिसकी उम्र तकरीबन 6 साल की है, लेकिन याद रखना हुजरा आयशा से निकली है, मदीने की गलियों में टहल रही है, रास्ते में अबू जहल मिला है, मेरे पैगंबर के खिलाफ कुछ बगावत की है, तो जैसे ही बगावत की है तो मेरे पैगंबर की बेटी खातून जन्नत जिसकी उम्र 6 साल की है, तो सैयदा फातिमा बोलती है, ऐ अबू जहल तू झूठा है, मेरा बाप सच्चा तू झूठा है, मेरा बाप सच्चा है। जब इतना जुमला कहा है, अबू जहल जलाल में आकर सैयदा फातिमा को एक तमाचा लगा देता है। सैयदा फातिमा रोने लगी है, मेरे नबी मुस्तफा कितने प्यार करते हैं, कितनी मोहब्बत करते हैं अपनी बेटी से। जैसे ही बेटी को रोते हुए देखा है आ रही है, इधर सैयदा
عائشہ صدیقہ نے فرمایا اے میرے سرفراز دیکھو وہ آپ کی جگر کا ٹکڑا آ رہا ہے. مصطفیٰ نے کبھی بیٹی کو فاطمہ نہیں کہا ہے جگر کا ٹکڑا کہا ہے, ہمیشہ جگر کا ٹکڑا کہا ہے. جیسے ہی مصطفیٰ نکل کر آتے ہیں میری بیٹی کی آنکھوں میں آنسو. جب بیٹی روتی ہوئی آتی ہے تو تب بھی باپ رو دیتا ہے, جب باپ بیٹی ہنستی ہوئی آتی ہے تب بھی باپ رو دیتا ہے. جیسے ہی مصطفیٰ نے دیکھا ہے بیٹی روتی ہوئی آ رہی ہے, میرے پیغمبر نے دونوں گھٹنے زمین پر رکھ دیے ہیں اور رکھنے کے بعد دونوں بازوؤں کو اس طریقے سے پھیلا دیا ہے, سینے سے چپکا لیا ہے. میرے پیغمبر فرماتے ہیں میری بیٹی فاطمہ اے میرے جگر کا ٹکڑا, تجھے بھوکے بھوکے رہ کر تو نے زندگی کاٹی ہے, کبھی آنسو نہیں بہائے ہیں. فاطمہ رہ کر زندگی کاٹی ہے, کبھی آنسو نہیں بہائے ہیں, لیکن آج تیری آنکھوں میں آنسو کیسے آ گئے ہیں؟ جب اتنا جملہ کہا ہے سیدہ فاطمہ کہتی ہے بابا جان گلی میں گئی تھی, ابو جہل ملا تھا, اس نے آپ کے خلاف بغاوت کی ہے, میں نے اسے پلٹ کر جواب دیا, اس نے تماچا مارا ہے. جیسا ہی اتنا کہا ہے میرے پیغمبر کا چہرہ سرخ ہو جاتا ہے, اور سرخ ہونے کے بعد یاد رکھنا مصطفیٰ کو کبھی جلال نہیں آیا ہے, کبھی جلال نہیں آیا ہے, کبھی کسی کے لیے بد دعا نہیں کی ہے. میرے پیغمبر فرماتے ہیں اے بیٹی فاطمہ, اے بیٹی فاطمہ, اے بیٹی فاطمہ, جلدی ابو سفیان کو بلا کر لے کر آ جاؤ, اس لیے کہ آج محمد بد دعا کرنے کے لیے جا رہا ہے. آج محمد بد دعا کر دے گا, قیامت تک روئے زمین پر کوئی کافر زندہ نہیں رہے گا. آپ اندازہ یہ لگا لیجئے بیٹی کی محبت ہے. مصطفیٰ کو گالیاں دی گئی, کبھی مصطفیٰ کو جلال نہیں آیا, اجڑی پھینکی گئی ہے, جلال نہیں آیا, راستے میں کانٹے ڈالے گئے, کبھی جلال نہیں آیا ہے. لیکن یاد رکھنا مصطفیٰ کو پتھر مارے گئے ہیں لیکن کبھی جلال نہیں آیا. لیکن بیٹی کو تماچا مار دیا ہے. جلال میں آ کر کہتے ہیں اگر ابو جہل نے معافی نہیں مانگی تو زندگی بھر کے لیے قیامت تک کے لیے کافر روح زمین سے ختم ہو جائے گا. ابو سفیان بلائے گئے ہیں, مصطفیٰ جان رحمت کی بیٹی خاتون جنت کو اپنی گود میں لیا ہے, دوڑ کر ابو سفیان گئے ہیں. یہ کون ہے؟ مصطفیٰ کے بھائی ہیں. آپ اندازہ یہ لگا لیجئے جیسے ہی گئے ہیں ایمان لے کر نہیں آئے تھے, ابو جہل کی گینگ کے تھے, ابو جہل کے ساتھی تھے. اب اسی وقت سیدہ فاطمہ کو اٹھا کر ابو جہل کے پاس لے کر گئے ہیں, دروازے پر دستک دی ہے, اندر سے آواز آئی کون ہے؟ کہا ابو سفیان بول رہا ہے. جب اتنا جملہ کہا ہے کہا یہ تو میری ہی گروپ کا آدمی ہے. دروازے کو کھولا ہے, جلال میں آ کر ابو سفیان کہتے ہیں ظالم ابو جہل, یہ تو مکہ کے دستور کے خلاف ہے کہ بچیوں پر ظلم کیا جائے, لیکن تو اتنا بڑا ظالم ہے کہ خاتون جنت پر ظلم کیا ہے, تو اتنا بڑا ظالم ہے کہ سیدہ فاطمہ پر ظلم کیا ہے, تو اتنا بڑا ظالم ہے ننھی سی بیٹی پر ظلم کیا ہے. جب اتنا جملہ کہا ہے, جب اتنی بات کہی ہے تو مصطفیٰ جان رحمت کی بیٹی خاتون جنت کی طرف ابو سفیان نے اشارہ کر کے فرمایا اے ابو جہل, اے فاطمہ, تیرے چہرے پر اس نے ایک تماچا مارا تھا لیکن تو اس کے چہرے پر 3 تماچا مار. قربان جاؤ سیدہ فاطمہ پر بڑے پیارے لہجے میں جواب دیتی ہے اے چچا جان, میرے بابا محمد مصطفیٰ نے بدلہ لینا نہیں سکھایا ہے بلکہ بدلہ دینا سکھایا ہے. جب اتنا جملہ کہا ہے ابو سفیان نے سیدہ فاطمہ کی کلائی کو پکڑا ہے, اور پکڑنے کے بعد چہرے پر جیسے ہی تماچا مارے ہیں, 3 تماچے مار کر سیدہ فاطمہ خوش ہو گئی ہے. جیسے ہی خوش ہوئی ہے ادھر مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کو خوش ہوتے ہوئے دیکھا ہے. مصطفیٰ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے ہیں. جیسے ہی آنسو آئے ہیں اسی وقت دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیا ہے اے پروردگار عالم, اس وقت تک ابو سفیان کا موت مت دینا جب محمد کے دامن میں پناہ نہ مل جائے, اس وقت تک موت نہ دینا جب تک کہ ابو سفیان کو محمد کے ہاتھوں پر بیعت ہو جائے. بیٹیاں یہ ہوتی ہیں, میں سمجھ رہا ہوں, میں انگلش بھی جانتا ہوں, اس لیے پروردگار عالم قرآن مقدس کے اندر ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین